السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں بھی ٹھیک ہوں. میری طبیعت کافی دن سے تھوڑی جو خراب ہوئی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے میں نے کوئی ویڈیو نہیں لگائی. میں نے سوچا چلو آج سمپل سی ویڈیو لگاتی ہوں. میں کافی دیر سے جو کے دلیے کا ناشتہ کر رہی تھی، اس میں نٹس ڈال کے، مگر میں نے سوچا میں نے کہا کچھ چینج کروں، اس لیے میں یہ ویٹا بیکس بسکٹ لائی. ایک بسکٹ ہے، ایک کپ دودھ بوائل کیا، اس میں ایک بسکٹ کو ڈپ کیا ہے، اور اب یہ میرا ناشتہ ریڈی ہو گیا ہے. ابھی آج نٹس ڈالنے کا موڈ نہیں ہے، آج میں سمپل ناشتہ کروں گی اور پھر اس کے بعد اپنی میڈیسن لوں گی. بسکٹ کھانے کے بعد چائے کا کپ لے رہی ہوں ساتھ،